نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وقال تعالى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يخشى السدرة ما يخشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رآ من آيات ربه الكبرى صدق الله العظيم واجب الاحترام بھائیو دوستو بزرگو ہماری آج کی نشست کا موضوع واقعہ معراج ہے واقعہ معراج جس کو واقعہ اسراء بھی کہا جاتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو معجزات دیے گئے ان معجزات میں سے ایک معجزہ واقعہ معراج بھی ہے اور یہ واقعہ معراج کب ہوا اس بارے میں کئی اقوال ملتے ہیں لیکن جو راجح اور درست قول ہے وہ یہ ہے کہ یہ واقعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہجرت سے قبل ہوا نبوت کے 11ویں سال جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طائف کے سفر سے واپس تشریف لائے طائف میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ستایا گیا وہاں کے لوگوں نے مارا اس حد تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ گستاخی والا معاملہ کیا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نالین مبارکین آپ کے لہو مبارک سے تر ہو گئے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس سے پہلے بھی 11 سال بہت زیادہ مکہ مکرمہ میں ستایا گیا شاب ابی طالب جیسے واقعات ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مارنے پیٹنے کے قتل کرنے کی کوششیں کرنے جیسے واقعات ہوتے رہے تو ہر ایک وہ ظلم اور ستم اور ہر ایک ذلت اور رسوائی کا وہ مقام جو کہ مشرکین مکہ سے کے لیے ممکن تھا وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہنچایا گیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایزا دینے کے لیے اور بتانا یہ مقصد تھا کہ دنیا جس روش پر چل رہی ہے لوگ جس طریقے سے شرک کر رہے ہیں لوگ جس طریقے سے اللہ رب العزت کے ساتھ بتوں کی پوجا کر رہے ہیں جو زمانہ جس جگر پر چل رہا ہے اس سے ہٹ کر چلنے کی کوشش کرو گے تو ختم کر دیے جاؤ گے مار دیے جاؤ گے یا دنیا کے اندر ذلیل و خوار ہو جاؤ گے جیسا کہ آج کل مادیت کا نظریہ بھی یہی ہے کہ دنیا جس جگر پر چل رہی ہے آج کل بڑے بڑے فلاسفر بڑے بڑے دانشور ان سے آپ جا کر پوچھیں تو وہ یہی کہیں گے کہ ہواؤں کا رخ جس سمت پر چل رہا ہو بس اسی سمت پر دوڑنا چاہیے اگر ہواؤں کے مخالف کھڑے ہو جاؤ گے تو مارے جاؤ گے گردنیں گر جائیں گی کٹ جاؤ گے یہی کچھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی سمجھایا جا رہا تھا آج کل آپ مضامین لوگوں کے اٹھا کر دیکھیں جیسے ابھی آندھی چل رہی ہے ہر ایک کی زبان پر آپ کو یہی ملے گا کہ جب صحراؤں کے اندر چلو اور صحرا کے اندر جب آندھیاں چلا کرتی ہیں تو بس اس وقت سر کو جھکا لینا اس وقت ان آندھیوں کی سمت پر اپنے آپ کو لٹا دینا ختم کر دینا یہی دانشوری ہے اگر کسی آندھی کے سامنے اپنا رخ کر کے کھڑے ہو جاؤ گے اس کے سامنے سینہ سپر ہو کر کھڑے ہو جاؤ گے تو مارے جاؤ گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی 11 سال تک یہی کچھ بتایا جاتا رہا کہ آپ زمین پر ذلیل و خوار ہو جائیں گے نعوذ باللہ آپ کا کوئی مقام نہیں ہوگا آپ کا کوئی عزت نہیں ہوگی آپ کا کوئی منصب نہیں ہوگا نہ آپ کا کوئی خاندان ہوگا نہ آپ کا کوئی قبیلہ ہوگا آپ کو بالکل دنیا سے الگ تھلگ کر دیا جائے گا شاب ابی طالب جیسے واقعات کے محصور کر کے رکھ دیا گیا جب یہ سب کچھ ہو گیا تو اللہ رب العزت سے انعام کے طور پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج ملی اور بتایا گیا ہے پیارے حبیب آپ کو دنیا جو یہ کہہ رہی ہے کہ آپ ذلیل و رسوا ہو جائیں گے نعوذ باللہ آپ کا دنیا کے اندر کوئی مقام نہیں ہوگا ہم آپ کو دین کی خاطر آپ نے جو تکلیفیں اٹھائی ان کے بدلے میں ہم آپ کو آسمانوں کی سیر کرائیں گے اور آپ کو عرش مولا تک لے کر جائیں گے دنیا زمین پر آپ کو پستیوں کے اندر گرانا چاہتی ہے اللہ رب العزت آپ کو آسمانوں کی طرف اٹھا کر لے جائیں گے اور ایسے مقامات تک لے جائیں گے جہاں پر جبرائیل امین کی بھی جا کر بس ہو جائے گی کہ اس سے آگے میں نہیں جا سکتا اللہ رب العزت انسان کو اس سے بھی بڑا شرف نصیب فرمائیں گے اس لیے کہ دین کی خاطر قربانیاں دی
مارے کھائی اور اللہ رب العزت کی فطرت اور اللہ رب العزت کا قانون یہی ہے کہ جو تھوڑا سا کچھ گواتا ہے اس کے بدلے میں اللہ رب العزت اس کو بہت کچھ نوازتے ہیں, بہت کچھ دیا کرتے ہیں. تو نبوت کے 11 سال رجب کے مہینے میں 27 شب کو یہ واقعہ پیش آیا. اس کو واقعہ اسرا بھی کہا جاتا ہے, اور یہ قرآن کے 15 پارے میں سبحان الذی اسرا بعبدی لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی, اس آیت کے اندر اس کو ذکر کیا گیا. بعض لوگ کہتے ہیں کہ دو واقعات ہیں, ایک واقعہ اسرا ہے جو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مسجد حرام سے لے کے مکہ المکرمہ سے لے کے مسجد اقصی تک کا سفر ہے, اس کو اسرا کہا جاتا ہے. اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مسجد اقصی سے لے کے آسمانوں کا جو سفر ہے اس کو معراج کہا جاتا ہے. بہرحال یہ دو واقعات ہیں, ایک ہی سفر کے اندر اور ایک ہی رات کے اندر یہ دونوں واقعات رونما ہوئے, اور پورا قصہ ایک ہی ایک ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں تشریف فرما تھے, حضرت جبرائیل امین تشریف لائے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسجد حرام چلنے کا فرمایا, مسجد حرام کی طرف تشریف لینے کا, ان کو تشریف لے جانے کا عرض کیا. اللہ کے نبی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد حرام میں تشریف لے گئے, اور بیت اللہ کی قریب حتیم شریف کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرماتے. حتیم بیت اللہ شریف کا ایک حصہ ہے, جنوبی دیوار جو بیت اللہ شریف کی ہے اس کے ارد گرد چھوٹی سی ایک دیوار دی گئی ہے, وہ بھی بیت اللہ شریف کا حصہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی جگہ پر تشریف فرماتے, حضرت جبرائیل امین نے آ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سینہ مبارک چاک کیا گردن کے نیچے سے, یہ گردن حلق کے نیچے سے سینہ مبارک چاک کیا اور سینے سے دل کو نکال کر ایک سونے کے تخت میں رکھ کر آب زمزم سے اس دل کو دھویا, اس کے بعد اس کو واپس رکھ کر اس سینے کو واپس جوڑ دیا. جیسا کوئی شخص کسی سفر پر جانے لگتا ہے تو تیاریاں کرتا ہے, کپڑے بدلتا ہے, غسل کرتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ رب العزت کے دربار میں حاضری کے لیے تشریف لے جا رہے تھے, اور اس کی تیاریاں یہ ہو رہی تھی کہ جبرائیل امین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینہ مبارک سے دل کو نکال کر دھویا آب زمزم سے, اس کے بعد اس کو اپنی واپس جگہ پر رکھ دیا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی کہ یا رسول اللہ سواری آ چکی ہے, آپ سواری پر تشریف لکھی اور سفر کرنا ہے. ایک سواری لائی گئی جس کو براق کہتے ہیں, برق سے ہے, بجلی کی طرح تیز رفتار سواری. اس کی رفتار اتنی کہ کہتے ہیں کہ جہاں تک اس کی نظر پڑتی تھی وہیں تک اس کا قدم پڑتا تھا, اتنی تیز رفتار سواری, سفید رنگ کی ایک سواری جس کی جسامت خچر سے تھوڑی سی چھوٹی اور حمار سے تھوڑی سی بڑی جسامت اس کی. اس پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سوار ہونے کا عرض کیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس وقت اس پر سوار ہونے لگے تو وہ براق تھوڑا سا سٹ پٹانے لگا, تھوڑا سا ہلنے لگا, تو جبرائیل امین نے اسے کہا کہ اے براق تجھے پتا ہے تجھ پر کون سواری کرنے والا ہے؟ اور پھر فرمایا کہ تجھ پہ رحمت للعالمین خاتم الانبیاء والمرسلین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوار ہونے والے ہیں, اس لیے آرام سے رک جا. تو کہتے ہیں کہ جب اس نے یہ بات سنی تو وہ رک گیا اور اس پر پسینہ طاری ہو گیا, اس پر پسینے میں شرابور ہو گیا براق. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر سوار ہوئے, حضرت جبرائیل امین ساتھ ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چل پڑے, اور یہ سواری اڑنے لگی اور سفر ان کا شروع ہو گیا. بعض روایات کے اندر لکھا ہے کہ حضرت جبرائیل امین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے اسی پر سوار ہو گئے, وہ بھی اسی سواری پر سوار تھے, اور یہ قافلہ چل پڑا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جا رہے تھے کہ ایک بستی پر سے گزرے, ایک آبادی اور ایک علاقے پر سے گزرے جس کے اندر بہت زیادہ کھجوریں تھیں. تو جبرائیل امین نے سواری کو حکم دیا, سواری نیچے اتری, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہاں اتر کر دو نوافل ادا کیے, اور جبرائیل امین سے پوچھا کہ جبرائیل یہ کون سی جگہ ہے؟ تو جبرائیل نے فرمایا کہ اللہ کے نبی یہ مدینۃ المنورہ ہے, یہ وہ جگہ ہے جہاں پر ہجرت کر کے آپ کو تشریف لانا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہاں پر دو رکعت نماز ادا فرمائی, اور پھر اس کے بعد وہاں سے آگے روانہ ہو گئے. پھر کچھ آگے گئے تو وادی سینا آئی, شجر موسیٰ, جہاں پر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ رب العزت نے کلام فرمایا تھا. یہ سواری اس جگہ پر بھی اتری, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہاں پر بھی دو رکعت نماز ادا فرمائی. اس کے بعد پھر یہ سفر جاری ہو گیا, اور آگے چل کر وادی مدین کے اندر
جو شعیب علیہ السلام کا مسکن تھا. وہاں پر جا کر جبرائیل امین نے سواری کو اتارا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر بھی دو رکعت نماز ادا فرمائی. پھر یہ سواری چلنے لگی اور آگے جا کر بیت اللحم کے اندر، مقام بیت اللحم جہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی تھی، اس جگہ پر یہ سواری جا کر رکی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر بھی دو رکعت نوافل ادا فرمائے اور پھر یہ سواری بیت المقدس کی طرف روانہ ہو گئی. اسی سفر کے دوران نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک بوڑھی عورت بوڑھیا کھڑی ہوئی آوازیں دے رہی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جبرائیل امین نے فرمایا کہ اللہ کے نبی، آپ اس کی طرف توجہ مت کیجیے اور آگے نکل چلیے. تو آگے سفر جاری رہا تو آگے گئے تو ایک بوڑھا شخص کھڑا ہوا تھا، اس نے آواز دی. جبرائیل امین نے اللہ کے نبی سے فرمایا کہ اس کی طرف بھی التفات مت کیجیے، اس کی طرف بھی نظر مت کیجیے، آگے چلیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بھی آگے چلے گئے. آگے کچھ لوگوں کی ایک جماعت بیٹھی تھی جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام عرض کیا. جبرائیل امین نے عرض کیا اللہ کے نبی سے کہ آپ ان کے سلام کا جواب دیجئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سلام کا جواب دیا اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل امین سے پوچھا کہ جبرائیل، یہ کون لوگ تھے، وہ بڑھیا کون تھی کہ جس کی طرف توجہ کرنے سے منع کیا گیا اللہ رب العزت کی طرف سے؟ تو جبرائیل امین نے فرمایا کہ یہ بڑھیا دنیا تھی جس کو اللہ رب العزت نے بوڑھی کی شکل میں آپ کے سامنے لا کر کھڑا کیا، اور بتلانا یہ تھا کہ آپ کے دنیا کے اندر تشریف لانے کے بعد، آپ کی نبوت کے بعد دنیا کی عمر بہت کم رہ گئی ہے. جیسا کہ ایک بوڑھی خاتون کی عمر باقی رہ جاتی ہے مرنے سے، ایسے ہی اس دنیا کی عمر بس ختم ہونے کو ہے اور یہ بوڑھی ہو چکی ہے. اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اور قیامت ایسے دو انگلیوں کی طرح قریب قریب زمانے کے اندر آئے ہیں کہ بس میرے بعد فوراً قیامت آنے والی ہے، بہت جلد قیامت آنے والی ہے. اور فرمایا کہ آپ کو منع اس لیے کیا گیا کہ اس دنیا کی طرف التفات مت کیجئے، کہ یہ دنیا اس لائق ہی نہیں ہے کہ اس کی طرف ایمان والے رغبت کریں. ایمان والوں کو چاہیے کہ ان کی رغبت آخرت کی طرف ہونی چاہیے. پھر بتایا کہ وہ بوڑھا شخص جو آپ کو بلا رہا تھا وہ شیطان تھا، اور یہ شیطان ہر اس شخص کے راستے میں کھڑا ہے جو اللہ کے راستے میں نکلتا ہے، خواہ وہ نماز پڑھنے کے لیے نکلے، خواہ وہ دین کا کوئی کام کرنے کے لیے نکلے، تو یہ شیطان اس کے راستے میں کھڑا ہو کر اس کو بلاتا رہتا ہے. اور ایمان والوں کی شان یہ ہے کہ وہ اس شیطان کی طرف توجہ نہیں کرتے اور اللہ کے راستے کے اندر نکل جایا کرتے ہیں. جو کام کرنے کے لیے نکلتے ہیں وہ اللہ کے راستے کے اندر چلتے رہتے ہیں، اس لیے اس شیطان کی طرف کوئی توجہ نہیں کی گئی. آگے جس جماعت نے سلام عرض کیا وہ جماعت حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام، نبی انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت تھی جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام عرض کیا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سلام کا جواب دیا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سواری براق جا کر بیت المقدس میں جا کر اتری اور حضرت جبرائیل امین نے اس کو اسی جگہ پر باندھا جہاں پر بیت المقدس کے اندر انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی سواریوں کو باندھا جاتا تھا، اس جگہ پر جا کر اس کو باندھا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت جبرائیل امین نے وہاں پر دو رکعتیں تحیت المسجد ادا کی بیت المقدس کے اندر. اس کے بعد کسی شخص نے اذان دی، اذان کہی گئی اور بہت سارے لوگ جمع ہو گئے اور نماز کے لیے سب بندیاں ہو گئی، اور حضرت جبرائیل نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہاتھ سے پکڑ کر مصلے پر امامت کے لیے کھڑا کیا اور فرمایا کہ اللہ رب العزت کا حکم ہے کہ آپ امامت فرمائیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت فرمائی، تمام لوگوں نے آپ کے پیچھے نماز ادا کی. جب نماز سے فارغ ہوئے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل امین سے پوچھا کہ جبرائیل، یہ کون لوگ تھے جنہوں نے میرے پیچھے نماز پڑھی ہے؟ تو جبرائیل نے فرمایا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آپ کی نبوت تک جتنے بھی انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام روئے زمین پر مبعوث ہوئے ہیں، تمام کے تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے اس جگہ پر آپ کی امامت میں جمع فرمایا اور آپ نے ان کی امامت فرمائی ہے. اس طرح آسمانوں پر جتنے بھی فرشتے ہیں ان تمام کو اللہ رب العزت نے حکم دیا کہ وہ آپ کی امامت میں آ کر نماز ادا کریں. اس لیے آپ نے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام اور فرشتوں کی جماعت کو امامت کروائی ہے. آپ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز سے فارغ ہو گئے، یہ سارا کا سارا قصہ حضرت
جبرائیل امین اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان مکالمہ ہے جگہ جگہ پر, اس لیے کہ دونوں ہم سفر تھے اور نئے نئے عجائبات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آ رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی تفصیلات حضرت جبرائیل امین سے دریافت فرما رہے تھے. تو اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان کی ملاقات ہوئی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انہوں نے سلام عرض کیا, اللہ رب العزت کی حمد بیان کی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف فرمائی. اسی طریقے سے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی, انہوں نے بھی سلام عرض کیا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حمد کی, اللہ کی حمد کی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریفات فرمائی. اسی طریقے سے حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام, حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام اور دیگر انبیاء, کچھ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام سے یہاں پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقاتیں ہوئی. اور پھر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شرف اور فضیلت بیان فرمائی اور فرمایا کہ دیکھ لو یہ وہ نبی ہیں جن کو اللہ رب العزت نے ہم سب کا امام بنا کر بھیجا ہے اور خاتم الانبیاء والمرسلین بنا کر بھیجا ہے اور اللہ رب العزت نے ان کی امت کو خیر الامم بنایا ہے, تمام امتوں میں بہترین امت بنایا ہے اور اللہ رب العزت نے ان کو امت وسط بنایا ہے, ان کی امت کو امت وسط معتدل امت بنایا ہے ان کو. تو ان الفاظ کے ساتھ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف فرمائی. اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے تین پیالے پیش کیے گئے, تین برتن پیش کیے گئے جن میں سے ایک میں پانی رکھا ہوا تھا, ایک میں دودھ رکھا ہوا تھا اور ایک میں شراب موجود تھی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیش کیے گئے کہ ان میں سے کسی ایک کا انتخاب فرما لیں, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دودھ کا انتخاب فرمایا اور حضرت جبرائیل امین نے خوش ہو کر فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ آپ نے فطرت کا انتخاب فرمایا ہے, یعنی صحیح چیز کا انتخاب فرمایا ہے اور دودھ فطرت ہے, دین کی جیسے دین فطرت ہے ایسے دودھ فطرت ہے کہ آپ نے دودھ کو اختیار فرمایا ہے. اگر آپ شراب کو اختیار فرماتے تو آپ کی امت کے اندر گمراہی کو عام کر دیا جاتا, اگر آپ پانی کو اختیار فرماتے تو آپ کی امت کو غرق کر دیا جاتا, آپ نے دودھ کو اختیار فرمایا ہے اس لیے آپ کی امت کو خیر ملے گی, خیر کے ساتھ آپ کی امت وابستہ ہوگی. اب اس کے اندر مسئلہ تقدیر بھی انسان کو سمجھ میں آ جاتا ہے, جیسا کہ انسان سوچتا ہے کہ صرف تقدیر اس چیز کا نام ہے کہ انسان مجبور ہے, محض ہے کہ جو کچھ مقدر کے اندر لکھا ہوا ہے وہ سب کچھ ہو کر رہے گا, ایسا نہیں ہوتا. اللہ رب العزت نے انسان کی بہت بڑی تقدیر کچھ چیزوں کے ساتھ معلق کی ہوئی ہے, جیسے بٹن ہوتے ہیں, کوئی کوئی پنکھا چلانے کا بٹن ہے, کوئی بجلی جد چلانے کا بٹن ہے, کوئی کسی چیز کو بند کرنے کا بٹن ہے, ایسے اللہ رب العزت نے انسان کے اختیار میں بہت سارے بٹن دے دیے. اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی اختیار دیا گیا, اگر وہ دودھ کو انہوں نے اختیار کیا تو خیر مل گئی, یہ بھی اختیار تھا کہ پانی کو اٹھا لیتے تو اس پانی کے پیچھے اللہ رب العزت نے یہ چیز رکھی تھی کہ امت غرق ہو جاتی, اگر شراب کو اختیار فرما لیتے, اس وقت شراب حلال تھی حرام نہیں کی گئی تھی, اگر شراب کو اختیار فرما لیتے تو امت کے اندر گمراہی عام ہو جاتی. تو انسان کے لیے انسان خود ہر چیز کو اختیار کرتا ہے, انسان کی بہت بڑی تقدیر جو ہے وہ معلق ہے. انشاءاللہ کبھی اس کا مسئلہ آئے گا تو اس وقت عرض کروں گا. خیر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہاں پر دودھ کو اختیار فرمایا اور دودھ کو نوش فرمایا وہاں پر. اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت جبرائیل امین کے ساتھ آسمانوں کی طرف تشریف لے گئے, آسمانوں کی سیر کے لیے. اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب آسمان اول پر پہنچے, پہلے آسمان پر پہنچے تو وہاں پر دروازے موجود تھے, ان دروازوں کے اوپر پہرے دار اور حارث موجود تھے. حضرت جبرائیل امین نے جا کر دروازے پر دستک دی, پہرے داروں نے پوچھا کہ کون ہے, تو بتایا گیا جبرائیل امین ہے, اپنا نام لے کر بتایا کہ جبرائیل ہوں. پوچھا گیا مماک آپ کے ساتھ اور کون ہے, تو فرمانے لگے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میرے ساتھ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. فرشتوں نے پوچھا کیا ان کو بلایا گیا ہے یا خود تشریف لائے ہیں, تو جبرائیل امین نے فرمایا کہ ان کو اللہ رب العزت کی طرف سے مہمانیاں ملی ہیں, یہ اللہ رب العزت کے خاص مہمان ہیں, ان کو بلایا گیا ہے. تو فرشتوں نے دروازے کھول دیے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام عرض کیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے سلام کا جواب دیا اور پہلے آسمان پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی تو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو
خوش آمدید اور مرحبا کہا, سلام عرض کیا, اور اس کے بعد حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ وہ اپنی دائیں جانب کچھ لوگوں کو دیکھتے تھے تو ہنس پڑتے تھے, خوش ہو جاتے تھے, اپنی بائیں جانب کچھ لوگوں کو دیکھتے تھے تو رونے لگ جاتے تھے. پوچھا کیا وجہ ہے تو کر فرمانے لگے کہ دائیں جانب میری اولاد میں سے وہ لوگ ہیں جن کو اللہ رب العزت نے جنت کا مستحق بنایا ہے اور وہ جنتوں کے اندر مزے کرتے پھر رہے ہیں, جب ان کو دیکھتا ہوں تو خوش ہو جاتا ہوں, اور جب بائیں جانب نظر کرتا ہوں تو میری اولاد میں سے وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے اعمال کے ذریعے, اپنی بد اعمالیوں کے ذریعے اپنے آپ کو جہنم کا مستحق بنا دیا, جب ان کے حالات کو دیکھتا ہوں تو رو پڑتا ہوں, رونا آ جاتا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس پہلے آسمان سے دوسرے آسمان کی طرف روانہ ہوئے, دوسرے آسمان پر جب پہنچے تو وہاں پر بھی فرشتوں کے ساتھ وہی سوال و جواب ہوا, اور اس آسمان کے اوپر حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی. انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش آمدید اور مرحبا کہا. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تیسرے آسمان کی طرف تشریف لے گئے, تیسرے آسمان پر بھی یہی سوال و جواب ہوئے, فرشتوں نے سلام عرض کیا, دروازے کھولے گئے, اور اس آسمان پر حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش آمدید کہا, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا حسن دیکھ کر خوش ہو کر فرمایا کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام وہ ہیں جن کو اللہ رب العزت نے آدھا حسن دیا, یعنی دنیا کا آدھا حسن و جمال اللہ رب العزت نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا, اور آدھے سے مقصد یہ بھی ہے کہ جتنا حسن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا اس کا آدھا حسن حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا گیا تھا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے چوتھے آسمان کی طرف تشریف لے گئے, وہاں پر اسی طریقے سے سوال و جواب ہوئے, حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی. پھر پانچویں آسمان پر تشریف لے گئے, وہاں پر حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی. پھر چھٹے آسمان پر تشریف لے گئے, وہاں پر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی. پھر ساتویں آسمان پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت تشریف لے گئے تو جا کر دیکھا کہ بیت المعمور کے پاس حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ٹیک لگا کر بیٹھے ہیں, ان سے وہاں پر ملاقات ہوئی. یہ بیت معمور مکہ المکرمہ بیت اللہ شریف کے بالکل محاذات کے اوپر, آسمانوں کے اوپر, ساتویں آسمان کے اوپر بیت معمور موجود ہے, بالکل بیت اللہ کی سیدھ کے اندر. اور یہ ہے وہ ہے کہ قیامت کے دن جب تمام کی تمام چیزیں دنیا کی تباہ ہو جائیں گی تو اللہ رب العزت روح زمین کے اوپر جتنی بھی مساجد ہیں ان تمام کی تمام مساجد کو لپیٹ کر بیت معمور کا حصہ بنا دیں گے, یعنی تمام مساجد اور بیت اللہ شریف کے اوپر جو سب سے اوپر جو چیز موجود ہے وہ بیت معمور ہے. تو یہاں پر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی, ان کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مکالمہ ہوا. پھر اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سدرۃ المنتہا پہ لے جایا گیا, ایک بیری کا درخت. حضرت ابراہیل امین وہاں جا کر رک گئے اور فرمایا کہ اس سے آگے مجھے جانے کی اجازت نہیں ہے, اس سے آگے آپ کو جانا ہوگا. وہاں پر یہ سدرۃ المنتہا جس کا قرآن کے اندر بھی ذکر ہے, یہ ایک بیری کا درخت, احادیث میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ایسا درخت تھا کہ جس کے پتے ہاتھی کے کانوں کے برابر اور جس کے پھل بڑے بڑے مٹکوں کی طرح تھے, اس نوعیت کا, یعنی بہت بڑے بڑے اس پر پھل تھے, اور پھر اس کے اوپر فرشتوں نے سایہ کر دیا اور بہت خوبصورت سما بن گیا, جس کو قرآن پاک میں کہا گیا اذ یغشی السدرۃ ما یغشی ما زاغ البصر وما طغی, جس کو قرآن پاک میں کہا گیا. تو فرشتوں نے اس کو گھیرے میں لیا. تو اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت اور جہنم کی سیر کرائی گئی, جنت اور جہنم کا دورہ کرایا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو, وہاں کے لوگوں کے حالات دکھائے گئے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر دیکھا, ایک قوم کو دیکھا کہ جس کے لوگوں کے ناخون بہت بڑے بڑے ناخون ہیں, لوہے اور تانبے کے ناخون بنائے گئے ہیں جن کے, اور وہ اپنے ان لوہے اور ناخون کے تانبوں سے اپنے جسم کو, اپنے چہرے کو اور اپنے سینے کو نوچتے ہیں, اپنے گوشت کو. جب وہ گوشت کو نوچ لیتے ہیں تو اللہ رب العزت دوبارہ دوسرا گوشت پیدا کر دیتے ہیں, پھر وہ اس گوشت کو نوچنے لگتے ہیں اور اپنے سینے کو, اپنے چہرے کو نوچتے ہیں. اس عذاب کے اندر ان کو مبتلا کیا گیا ہے, اور مستقل وہ اسی عذاب کے اندر مبتلا ہے کہ اپنے چہرے کو اور اپنے سینے کو نوچ رہے ہیں لوہے اور تانبے کے ناخونوں کے ساتھ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو دیکھا تو رونے لگے, اور جبرائیل امین سے پوچھا کہ جبرائیل یہ کون لوگ ہیں؟ جبرائیل نے فرمایا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا کے اندر غیبت کیا کرتے تھے, آج اللہ رب العزت نے ان کو اس عذاب کے اندر مبتلا کر دیا ہے, جن کی مجلسوں کے اندر غیبت ہوا کرتی تھی, جو یہ سوچتے تھے کہ غیبت کے بغیر تو کوئی مجلس سجی نہیں سکتی,
جس طرح دسترخوان بغیر رہتے اور سلاد کے نہیں سج سکتا، اس طرح کوئی مجلس کسی کی غیبت کے بغیر ہو ہی نہیں سکتی۔ یہ دنیا کے اندر اپنے مردہ بھائیوں کا گوشت کھایا کرتے تھے، آج اللہ رب العزت نے ان کو اس عذاب کے اندر مبتلا کر دیا ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ کتنی چھوٹا سا گناہ صرف زبان کے چسکے کے لیے کیا جاتا ہے، کبھی کسی کو غیبت کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا، نہ تو کسی کی غیبت کرنے سے کچھ ملتا ہے اور نہ کسی کی غیبت کرنے سے انسان کسی کا کچھ چھین لیتا ہے۔ انسان صرف نقصان کرتا ہے تو اپنا ہی نقصان کرتا ہے۔ اپنے نیک اعمال کسی کے پلڑے میں ڈال دینا، اپنے آپ کو اتنے بڑے عذاب کے اندر مبتلا کر دینا، یہ صرف انسان زبانی چسکے کے لیے کرتا ہے۔ اللہ رب العزت نے منع فرمایا، قرآن میں آیا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ، کیا تم میں سے کوئی اس چیز کا تصور کر سکتا ہے، اس چیز کو پسند کرتا ہے کہ وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ ہرگز تم اس کو پسند نہیں کرو گے۔ تو تم کس طریقے سے یہ کرتے ہو گے؟ ایک بھائی اٹھ کر جاتا ہے تم اس کی غیبت کرنا شروع کر دیتے ہو۔ آج عام ہو گئی غیبت، انسان بس کسی مجلس کے اندر بیٹھا ہوتا ہے تو یہی ڈر ہوتا ہے کہ وہاں سے اٹھ کر جائے گا اور پیچھے والے کہ ہاں دیکھا کیسا رہا، یہ کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے، شروع ہو جائیں گے اس کا گوشت کھانا، اور حاصل کیا ہوگا؟ کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا۔ اور غیبت سے بچنا کوئی مشکل بات نہیں ہے، انسان صرف اتنا سوچ لے کہ ہم میں سے ہر ایک شخص یہی چاہتا ہے نا کہ اس کی غیبت نہ ہو، یہی چاہتا ہے، ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ اس کی غیبت نہ ہو۔ تو جب ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ اس کی غیبت نہ ہو تو اس کو غیبت سے بچنا پڑے گا نا، ہر ایک کو بچنا پڑے گا۔ اور غیبت اس کی نہ ہو، اس سے بچنے کا بہترین طریقہ یہ کہ وہ کسی کی غیبت نہ کرے۔ یہ ایک فطرت ہے، جو شخص جتنی زیادہ غیبت کرنے والا ہوگا آپ سمجھ جائیں کہ اس کی بھی اتنی ہی زیادہ غیبت ہوتی ہے، اس سے زیادہ وہ لوگوں کے اندر برا مشہور ہوگا، لوگ اس کی غیبت کرتے ہوں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگوں کے درمیان آپ کا ذکر بد نہ ہو، ذکر شر نہ ہو، تو لوگوں کی غیبت کرنا چھوڑ دیں، لوگ آپ کی غیبت کرنا چھوڑ دیں گے۔ یہ تو فطرت ہے، یہ فطرت ہے، یہ قانون ہے، یہ جتنا کسی کی برائی کرو گے اس سے زیادہ کی جائے گی۔ آج بڑے پھننے کا بدلے، جی ہم تو سیدھی سیدھی بات کر لیتے ہیں، ہم تو کسی کو نہیں بخشتے، ہم تو ہر کسی کے اوپر بات کرتے ہیں، ہم جو کہتے ہیں کھڑی بات کرتے ہیں، ہم تو سچی بات کرتے ہیں۔ جو ہر کسی کے گریبان میں ہاتھ ڈالنے والا شخص ہوتا ہے اس کی اپنی عزت بھی کہیں پر محفوظ نہیں ہوتی، اور جو خاموش رہنے والا شخص ہو اس کا ہر کوئی عزت اکرام کرتا ہے، اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ یار اس کے بارے میں کیا کرنا، بیچارہ اچھا انسان ہے، یہی کچھ کہتے ہیں۔ تو اگر اپنی برائی اور اپنی غیبت سے بچنا چاہتے ہو تو اس کے لیے یہ کرنا پڑے گا کہ دوسروں کی غیبت مت کرو۔ اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی آنکھ کو اللہ رب العزت نے یہ عبرت ناک منظر دکھایا، اور امت کو اس بات پر یقین ہونا چاہیے، امت کو اپنی آنکھوں سے زیادہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات پر، ان کی آنکھ پر یقین ہونا چاہیے کہ قیامت کے دن غیبت کا یہ انجام ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہاں سے آگے چلے تو دیکھا کچھ لوگ ایک نہر کے اندر ہیں جہاں پر ان کو غوطے دیے جا رہے ہیں، پانی کے اندر ان کو ڈبویا جا رہا ہے، اور فرشتے ان کو مجبور کر رہے ہیں کہ لوہے کے اور پتھروں کے لقمے ان کو چبوائے جا رہے ہیں، ان کو نگلوائے جا رہے ہیں، ان کے حلق سے اتارے جا رہے ہیں، وہ اس عذاب کے اندر مبتلا ہیں، چیخ رہے ہیں، پکار رہے ہیں، لیکن ان کو لوہے کے اور پتھروں کے لقمے ان کو کھلائے جا رہے ہیں اور پانی کے اندر ان کو ڈبویا جا رہا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل امین سے پوچھا کہ جبرائیل یہ کون لوگ ہیں؟ تو جبرائیل نے فرمایا کہ اللہ کے نبی، یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا کے اندر سود خوری کیا کرتے تھے، سود کھایا کرتے تھے، تھوڑی تھوڑی چیز پر سود پہ قرضے اٹھا لینا، بینکوں سے قرضے اٹھا لینا، گاڑیاں اٹھا لینا، پیسے اٹھا لینا، زیور اٹھا لینا، دکانیں اٹھا لینا، بس سود کے اندر یہ گھرے ہوئے تھے، اللہ اور اس کے رسول کے خلاف اعلان جنگ کرنے والے تھے۔ آج قیامت کے دن اس عذاب کے اندر مبتلا کر دیے گئے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روتے ہوئے وہاں سے آگے تشریف لے گئے، دیکھا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کے سر کچرے جا رہے ہیں پتھروں کے ذریعے سے، بالکل قیمہ قیمہ کر دیے جاتے ہیں ان کے سر، پھر دوبارہ ان سروں کو جوڑ دیا جاتا ہے، پھر فرشتے ان سروں کو کچل دیتے ہیں۔ اللہ کے نبی یہ دیکھ کر رونے لگے اور فرمانے لگے جبرائیل یہ کون لوگ ہیں؟ تو جبرائیل نے کہا اللہ کے نبی، یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا کے اندر نماز نہیں پڑھا کرتے تھے، نماز کے اندر سستی کیا کرتے تھے، اذانوں کی آواز آیا کرتی تھی، مسجدوں سے آواز آیا کرتی تھی، اللہ اکبر اللہ اکبر، حی علی الصلاح حی علی الفلاح کی اذانیں آیا کرتی تھی، صدایں آیا کرتی تھی، اور یہ لوگ نماز نہیں پڑھا کرتے تھے۔ آج اس عذاب کے اندر یہ لوگ مبتلا کر دیے گئے۔ آگے چلے تو جا کر دیکھا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کے جسم ننگے ہو چکے ہیں، صرف ان کی شرم گاہوں کے اوپر چند چیچڑے لٹک رہے ہیں، اور ان کی شکلیں جانوروں جیسی کر دی گئی ہیں، اور وہ ایک چراگاہ کے اندر کھلے چھوڑ دیے گئے ہیں، اور اس چراگاہ کے اندر وہ زقوم کانٹے چرتے پھر رہے ہیں اور پتھر کھاتے پھر رہے ہیں، اور ان کو مجبور کیا جا رہا ہے ایسے کانٹے اور پتھر کھانے پر کہ جو ان کے جسم کو چیرتے ہوئے نکل رہے ہیں۔ اللہ کے نبی نے پوچھا جبرائیل یہ کون لوگ ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا کے اندر زکات نہیں دیا کرتے تھے،
زکات نہیں دیا کرتے تھے اپنے مال کی، آج ان کو اس عذاب کے اندر مبتلا کر دیا گیا ہے۔ اس طریقے سے آگے چلے تو دیکھا کہ ایک قوم ہے جس کے اندر مرد اور عورتیں موجود ہیں، اور ان کے سامنے بڑے بڑے برتن رکھے گئے ہیں، ان میں سے کچھ برتنوں کے اندر حلال اور پاکیزہ گوشت پکا ہوا پڑا ہے، اور دوسری طرف ایک نجس گندا بدبودار غلیظ گوشت، گلا سڑا ہوا گوشت پڑا ہوا ہے، اور ان کو بھوک ستا رہی ہے، شدت کے ساتھ ان کو بھوک لگ رہی ہے، لیکن ان کو حلال کا گوشت نہیں کھانے دیا جا رہا۔ یہ ایسا بدبودار گوشت کہ جس میں سے اگر ایک لقمہ بھی آسمان سے زمین کی طرف لٹکا دیا جائے تو پوری کی پوری زمین تعفن سے پھیل جائے، ایسا سخت بدبودار گوشت وہ ان کو کھانے پر مجبور کیا جا رہا ہے اور ان کو کھلایا جا رہا ہے۔ اللہ کے نبی نے پوچھا جبرائیل سے کہ یہ کون لوگ ہیں، تو جبرائیل امین نے فرمایا کہ یا رسول اللہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو دنیا کے اندر حلال اور طیب بیویاں نصیب تھیں، لیکن یہ بدکار عورتوں کے پاس جا کر اپنے منہ کالے کیا کرتے تھے، اور یہ وہ عورتیں ہیں کہ جن کو دنیا کے اندر اللہ رب العزت نے حلال اور پاک دامن شوہر دیے تھے، لیکن یہ اپنا منہ دوسرے لوگوں کے ساتھ جا کر کالا کیا کرتی تھی۔ آج ان کو اس عذاب کے اندر مبتلا کر دیا گیا۔ آگے چلے تو جا کر دیکھا کہ ایک قوم ایسی ہے کہ جس کے بڑے بڑے ہونٹ اور بڑی بڑی زبانیں کر دی گئی ہیں، اور لوہے کی کینچیوں کے ساتھ ان کے ہونٹ اور زبان کاٹے جا رہے ہیں، اور جب وہ کٹ جاتے ہیں تو دوبارہ ان ہونٹوں کو کاٹنا شروع کر دیا جاتا ہے، پھر وہ ہونٹ اور زبان پیدا کر دیے جاتے ہیں، پھر کاٹتے ہیں، وہ مستقل اس عذاب کے اندر مبتلا ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل امین سے پوچھا کہ جبرائیل یہ کون لوگ ہیں، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت جبرائیل امین نے فرمایا کہ اللہ کے نبی یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا کے وہ خطیب ہیں، وہ مقرر اور وہ واعظ ہیں، جو دنیا کو اچھی اچھی باتوں کی نصیحتیں کیا کرتے تھے، لیکن اپنی زندگیاں ان کی عمل سے خالی تھی، خود عمل نہیں کیا کرتے تھے، دوسروں کو عمل کی دعوت دیا کرتے تھے۔ آج ان لوگوں کا یہ حشر کر دیا گیا ہے۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کئی بھیانک منظر دکھائے گئے، کئی عورتیں دکھائی گئی، کوئی بسر کے بل لٹکی ہوئی ہے، کوئی سینے کے بل لٹکی ہوئی ہے، کوئی زبان کے بل لٹکی ہوئی ہے، کسی کا منہ اور چہرہ گدھے اور خنزیروں کی طرح کر دیا گیا ہے، کسی کی شکل کتوں جیسی کر دی گئی ہے، مختلف قسم کے عذاب دکھائے گئے۔ اللہ کے نبی کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روتے رہے، اور یہی وجہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساری رات مسجد کے اندر مصلے پر کھڑے ہو کر امت کی خیر مانگا کرتے تھے، اس لیے کہ اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ کر آئے تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جنت کی سیر کرائی گئی۔ جنت پہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ لوگوں کے محلات ہیں، لوگ خوش خوش پھر رہے ہیں، کسی کو کوئی انعام دیا گیا ہے، کسی کو کوئی انعام دیا گیا ہے، تحیتہم فیہا سلام، ایک دوسرے کو وہاں پر سلامتیاں دے رہے ہیں، ایک دوسرے کو مبارک باتیں دے رہے ہیں، خوش ہو رہے ہیں، جو کچھ تصور میں لاتے ہیں وہ کچھ مل جاتا ہے۔ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، منہ کے اندر ایک لقمہ ڈالتے ہیں اور دل کے اندر یہ خواہش پیدا ہوتی ہے کہ اس لقمے کا مزہ ویسا کر دیا جائے، اللہ رب العزت اس کا لقمہ ایسا ہی کر دیتے ہیں جیسا چاہ رہا ہوتا ہے، وہ مزہ دے دیتے ہیں۔ وہاں پر دیکھا لوگوں کو خوش پھر رہے ہیں، کسی کا پتہ چل رہا ہے کہ نوافل پڑھنے والا ہے، کسی کا پتہ چل رہا ہے کہ طواف کرنے والا ہے، کسی کا پتہ چل رہا ہے کہ جہاد کرنے والا ہے، کسی کا پتہ چلنے والا ہے کہ خیر اور صدقات کے کاموں میں سب تک لے جانے والا ہے، آج جنت کے اندر مزے کرتا پھر رہا ہے۔ وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک قوم کو دیکھا جس قوم کی یہ حالت تھی کہ وہ زمین کے اندر بیج ڈالتے تھے اور ان کا بیج ڈالتے ہی غلہ نکل آتا تھا، پھر وہ کھیتی کٹ جاتی تھی، پھر دوبارہ غلہ پیدا ہو جاتا تھا اسی وقت۔ تو جبرائیل امین سے پوچھا اللہ کے نبی نے یہ کون سی قوم ہے، تو جبرائیل امین نے فرمایا کہ یا رسول اللہ یہ مجاہدین کی قوم ہے، کہ اللہ رب العزت نے ان کے اعمال کے اندر یہ تاثیر رکھی ہے کہ یہ دنیا کے اندر ایک عمل کیا کرتے تھے، اللہ رب العزت اس کا ان کو بہترین بدل دیا کرتا تھا، اور ان کے عمل کو 700 گنا اللہ رب العزت بڑھا دیا کرتے تھے، اور آج جنت کے اندر علامتی طور پر اللہ رب العزت نے ان کے لیے یہ سبزہ اور کھیت لگا دیے ہیں کہ یہ بیج ڈالتے اور کھیت اگاتا ہے، کھیت نکل آتا ہے، کھیتی کاٹتے ہیں اور پھر فوراً وہ نکل آتی ہے۔ اللہ رب العزت نے یہ نمونہ ظاہر فرمایا ان کی خیر اور برکت کا کہ اتنی برکت ہے ان کے عمل کے اندر۔ تو اس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ چند مناظر دکھائے گئے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کے لیے ایک سبز رنگ کا بچھونا لایا گیا، مخملی بچھونا لایا گیا، اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما ہوئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ رب العزت کی بارگاہ اقدس کے اندر جا کر وہاں حاضری کا شرف نصیب ہوا، اور اللہ رب العزت سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں پر ہم کلام ہوئے جا کر،
اور اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کلام فرمایا, وہ کلام بھی یہی تھا کہ اے میرے پیارے حبیب, میں نے آپ کو اول بھی بنایا, آخر بھی بنایا, میں نے آپ کو کوثر بھی دی, میں نے آپ کے لیے جنت بھی بنائی, میں نے آپ کی امت کے لیے جہنم بھی بنائی, اور میں نے آپ کی امت کو خیر امت بنایا. اس طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو شرف اور قبولیت اللہ رب العزت کی طرف سے ملی ان کا ذکر کیا گیا اللہ رب العزت کی طرف سے. اور پھر اللہ رب العزت کے دربار سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 3 تحفے دیے گئے امت کے لیے, 3 تحفے دیے گئے. نمبر 1 نمازوں کا تحفہ, نماز دی گئی. نمبر 2 سورۃ البقرہ کی آخری آیات, للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وان تبدوا ما فی انفسکم او تخفوه یحاسبکم به اللہ, یہ الی آخری, آخر تک تمام آیات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی گئی تحفے کے طور پر. اور تیسرا تحفہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ دیا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بشارت دی گئی کہ آپ کی امت کے جو لوگ کلمہ پڑھیں گے اللہ رب العزت ان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کبھی جہنم میں داخل نہیں فرمائیں گے, وہ اپنے اعمال کی سزا بھگت کر کبھی نہ کبھی جنت کے اندر چلے جائیں گے. لیکن میرے بھائیو, اللہ رب العزت ہم سب کی جہنم سے حفاظت فرمائے. وہاں پر ایک لمحہ گزارنا بھی کسی کے بس کے تصور کی بات نہیں ہے, کسی کے تصور کی بات نہیں ہے. آج دنیا اسی چیز کے اندر گمراہی کے اندر پڑ گئی ہے کہ چلو کبھی نہ کبھی تو چلے ہی جائیں گے جنت میں, لیکن جو وقت کہیں بری جگہ پر گزرے گا اس کا کوئی تصور بھی کر سکتا ہے؟ اس دن کا کوئی تصور بھی کر سکتا ہے جو ایک ایک دن اس دنیا کے 50,000 سال کے برابر ہوگا؟ آج دنیا کے اندر تھوڑی سی مشکل انسان پہ آ جاتی ہے تو تھوڑی دیر بعد انسان اپنے گلے کے اندر ہندا ڈال پہ کہیں پر لٹک کے کھڑا ہوتا ہے, مرنے کی دعائیں مانگ رہا ہوتا ہے. چھوٹی سی زندگی ہے, پتہ ہے کہ 60-70 سال سے زیادہ جینا نہیں ہے, لیکن کتنے لوگ خودکشیاں کرتے ہیں اور جہنم کے اوپر کناٹ کر جاتے ہیں, کہتے ہیں اچھا جلتے رہیں گے جلتے رہیں گے, کبھی تو پہنچ جائیں گے. نعوذ باللہ من ذالک, کسی کے بس کی بات نہیں ہے. اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ 3 تحفے لے کر آسمانوں پہ اترنے لگے. تو 6ٹے آسمان پر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے نبی سے فرمایا کہ آپ اپنی امت کے لیے کیا تحفہ لے کر جا رہے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا کہ 50 نمازیں اللہ رب العزت نے تحفے میں دی ہیں, وہ لے کر جا رہا ہوں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے کہ مجھے بہت زیادہ تجربہ ہے بنی اسرائیل کا, آپ بھی انہی لوگوں کے اندر جا رہے ہیں, انسانوں کے اندر جا رہے ہیں, یہ انسان مانتے بہت کم ہیں, یہ 50 نمازیں ادا نہیں کریں گے عذاب کے اندر مبتلا ہو جائیں گے, آپ اللہ رب العزت کے دربار میں جا کر ان میں تخفیف کروائیے, کبھی کروائیے ان میں جا کر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت کی محبت اور شفقت کے اندر دوبارہ اللہ رب العزت کے دربار میں حاضر ہوئے اور عرض کی اللہ رب العزت سے کہ میری امت پر خفت کیجیے, تخفیف فرمائیے اور نمازوں کے اندر کمی کر دیجیے. اللہ رب العزت نے 5 نمازیں کم کر دی, 45 نمازیں ہو گئی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس تشریف لائے, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کتنی نمازیں ہو گئی؟ فرمایا 45 ہو گئی ہیں. انہوں نے فرمایا کہ ابھی بھی نہیں پڑھیں گے, واپس جائیے اور تخفیف کروائیے, کمی کروائیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت کی محبت میں اور شفقت میں واپس تشریف لے گئے, پھر 5 نمازیں کم ہو گئی, واپس آئے تو 40 ہو گئی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ابھی بھی نہیں پڑھیں گے, آپ واپس جائیں. اس طرح اللہ کے نبی امت کی محبت اور شفقت میں جاتے رہے اور ہر چکر پر 5 نمازیں کم کروا کر تشریف لاتے رہے, یہاں تک کہ 5 نمازیں لے کر آئے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا کتنی ہو گئی؟ فرمانے لگے 5 ہو گئی ہیں. انہوں نے فرمایا کہ ابھی بھی نہیں پڑھیں گے, آپ دوبارہ کم کروا کر آئیں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اب اللہ کے سامنے جاتے ہوئے شرم آتی ہے, شرم آتی ہے, میں نہیں جاتا, میں 5 کروا کر آیا ہوں. اللہ رب العزت کی شان, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے لیے تڑپ, اللہ رب العزت کی رحمت, یہ سب کچھ جوش میں آیا اور آسمانوں پر اعلان ہو گیا, اے پیارے حبیب, آپ جو 5 نمازیں لے کر جا رہے ہیں, ہم نے ان 5 نمازوں کے اندر 50 نمازوں کا اجر رکھ دیا ہے. آپ کی امت میں سے جو شخص 1 فرض نماز ادا کرے گا اللہ رب العزت اس کو قیامت تک 10 نمازوں کا اجر دیں گے. قیامت تک کے لیے ان 5 نمازوں کو 50 نمازوں کے قائم مقام بنا دیا, اور جو شخص بھی 5 نمازیں پڑھتا رہے گا اس کو 50 نمازوں کا اجر ملتا رہے گا. اس کو اللہ رب العزت نے یہ رحمت اور یہ شفقت فرمائی امت پر, اور قیامت تک کے لیے ان 5 نمازوں کو 50 کا قائم مقام بنا دیا گیا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت کے لیے ان 5 نمازوں کا تحفہ لے کر بیت المقدس میں واپس تشریف لائے, وہاں سے اپنی سواری لے کر مسجد حرام میں آئے. مسجد حرام کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب صبح پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو یہ قصہ بتایا جس کو واقعہ معراج اور واقعہ اسراء کہا جاتا ہے,
جس میں یہ تمام سبق یہ تمام عبرتیں اور ہمارے لیے یہ تمام چیزیں اس میں موجود تھی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو یہ قصہ بتایا. تو جو مشرکین تھے اور جو تماشا بنانے والے لوگ تھے انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس بات کا مذاق بنانا شروع کر دیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک رات کے اندر اتنا بڑا سفر بھی ہو گیا, مسجد اقصی بھی چلے گئے اور وہاں سے جو ہے آسمانوں کی سیریں بھی ہو گئی, جنت اور جہنم کا دیدار بھی ہو گیا, اللہ رب العزت سے ہم کلام بھی ہو گئے, نمازوں کا تحفہ بھی آ گیا, یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ کیسے ممکن ہے, یہی مادیت کیا اسباب کے درجے میں کیسے ہو سکتا ہے, کیسے ہو سکتا ہے. یہ نہیں سوچتے کہ اللہ رب العزت نے گندے پانی سے ہمیں کیسے بنا دیا, اللہ رب العزت نے چھوٹے سے بچے سے بولنا نہیں آتا تھا چلتا پھرتا انسان کیسے بنا دیا, یہ سب کچھ اللہ رب العزت نے کیسے کر دیا, انسان بھول جاتا ہے, کہنے لگے یہ کیسے ہو سکتا ہے. اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتحان لینے لگے, اچھا جی آپ بیت المقدس کو دیکھ کر آئے تو بتائیے کہ بیت المقدس کے اندر کتنے مینارے ہیں, کتنے پلر ہیں, دیواروں کا رنگ کیسا ہے, فلاں چیزیں کیسی ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو رات کے وقت میں بیت المقدس تشریف لے گئے تھے اور وہاں جا کر صرف امامت فرمائی تھی, صحیح طریقے سے دیکھا بھی نہیں تھا, اور ایک مرتبہ کوئی کسی چیز کو دیکھ لے تو یاد بھی نہیں رہتا, لیکن انہوں نے امتحان لینا شروع کر دیا. اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور بیت المقدس کے درمیان جتنے پردے تھے ان کو درمیان سے ہٹا لیا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے بیت المقدس کو ایسے رکھ دیا جیسے ہاتھ کی لکیریں ہوتی ہیں. اور اللہ کے نبی نے فرمایا پوچھو مجھ سے کیا پوچھتے ہو, انہوں نے سوال کرنا شروع کیے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دینا شروع کیے کہ فلاں چیز ایسی فلاں چیز ایسی فلاں چیز ایسی. جب صحیح صحیح بتاتے رہے تو وہ اس بات پر شرمندہ ہو گئے, لیکن کچھ لوگ ڈیٹ بھی ہوا کرتے ہیں, کچھ شرمندہ ہو گئے, کچھ ڈیٹ لوگ تھے, انہوں نے کہا نہیں یہ تو جادو ہے, ہم اس بات کو نہیں مانتے, ہمیں راستے کا کوئی قصہ بتائیے کہ راستے کے اندر کوئی ایسی چیز بتائیے جو آپ نے دیکھی ہو. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں راستے میں نے ایک قافلہ دیکھا تھا جو شام سے واپس آ رہا تھا مکہ المکرمہ کی طرف, اور وہ اتنی مسافت پر تھا کہ تین دن بعد طلوع شمس غروب شمس کے وقت جو ہے وہ یہاں مکہ مکرمہ پہنچ جائے گا وہ قافلہ. اور اس قافلے کی علامت یہ ہے کہ اس قافلے کے آگے چلنے والے دو اونٹ جو ہیں ان کا رنگ اس طرح کا ہے اور ان پر جو سامان لدا ہوا ہے اس کا رنگ اس طرح کا ہے, اس قسم کی بوریاں اور بستر ان پر لدے ہوئے ہیں اور وہ دونوں اونٹ آگے ہوں گے اور فلاں وقت کے اندر یہ قافلہ مکہ مکرمہ کے اندر داخل ہو جائے گا. اور دوسری علامت یہ کہ اس قافلے کا ایک اونٹ بھی گم ہو گیا تھا جو کہ وہ ان کے لوگ تلاش کر رہے تھے اور ان کو مل گیا تھا. تو انہوں نے یہ بات سن لی, پھر انہوں نے دیکھا کہ وہ قافلہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو فرمایا تھا وہ قافلہ صحیح اس وقت کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو وقت فرمایا تھا اس وقت کے اندر مکہ المکرمہ کے اندر وہ قافلہ داخل ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ غروب شمس کے وقت جب سورج غروب ہو رہا ہوگا تو اس وقت وہ قافلہ داخل ہوگا. اس قافلے کو راستے کے اندر کچھ تاخیر ہو گئی, کسی وجہ سے ہو جاتی ہے سفر کے اندر تاخیر, جیسے گاڑیوں کے ٹائر پنچر ہو جاتے ہیں, کچھ ہو جاتا ہے, انسان بر وقت نہیں پہنچ سکتا, تو اس قافلے کو بھی کوئی تاخیر ہو گئی. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان اقدس سے یہ بات نکل گئی تھی کہ غروب شمس کے وقت وہ قافلہ مکہ مکرمہ کے اندر داخل ہوگا. اللہ رب العزت نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک کی لاج رکھ لی تھی. سورج غروب ہونے لگا, اللہ رب العزت نے حق سے شمس فرما دیا, سورج کو روک دیا کہ تُنہیں غروب نہیں ہونا جب تک کہ وہ قافلہ نہ آ جائے. تو دنیا نے یہ دیکھ لیا کہ جب وہ قافلہ مکہ مکرمہ میں داخل ہو رہا تھا اس وقت سورج غروب ہو رہا تھا, اللہ رب العزت کے حکم پر سورج کو اللہ رب العزت نے روک دیا اور وہ صحیح اس وقت غروب ہوا جب وہ قافلہ مکہ مکرمہ میں داخل ہوا. اور جب دیکھا گیا تو اسی قافلے کے اندر وہی دو اونٹ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائے تھے وہ اس قافلے کے اندر آگے آگے تھے, وہی تمام علامات موجود تھی. جب ان قافلے کے لوگوں سے پوچھا گیا کہ تمہارا کوئی اونٹ گم بھی ہوا تھا, انہوں نے کہا ہمارا ایک اونٹ گم ہوا تھا وہ مل گیا تھا. تو اس طریقے سے یہ واقعہ رونما ہوا, واقعہ معراج اور واقعہ اسراء, جس کا کچھ خلاصہ میں نے آپ حضرات کے سامنے عرض کر دیا. اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.